अस्सलाम वालेकुम, गुड आफ्टरनून टू ऑल ऑफ यू। आपको तकलीफ दे दी शाम को, आज दिन आपका बिजी रहा होगा तो शाम को फिर तकलीफ दे दी। आपको मालूम ही है कल से जो एक बहुत बड़ा बवाल यहाँ मचा है, चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने जो कल एक प्रेस कॉन्फ्रेंस दे दी जिसमें क्लियरिफिकेशन की जगह उन्होंने कन्फ्यूजन ही लोगों के दिमाग में, पूरे जम्मू कश्मीर के लोगों के दिमाग में उठाया। तो आज सुबह से हम आपस में अपनी पार्टी में सलाह मशवरा करते रहे और हमने मौजूद समझा कि हमें आपके साथ शेयर करना चाहिए ताकि लोगों तक बात पहुंचे और लोगों में जो कल से उनकी परेशानी का जो सबब है, हमने सोचा कि उस पर बात आपसे की जाए। जम्मू कश्मीर का हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव एक है, हम हमेशा से अलग एक अपनी एक सिचुएशन एक रही है, हम जोग्राफिकली एक ऐसी जगह पे हैं, हिस्टोरिकली वी हैव अ लॉन्ग हिस्ट्री ऑफ थिंग्स। टू कट द मैटर शॉर्ट, जो ये कल कहा गया कि साहब बाहर के लोग यहाँ वोट डाल सकते हैं और वोट इंदराज कर सकते हैं, इसमें दो चीज़ें हमारे दिमाग में पहले आती हैं। एक, हमारी डेमोग्राफी को कहीं चेंज करने की कोशिश तो नहीं की जा रही है, तो एक वो है। दूसरा, ये कैसे पॉसिबल है कि दो जगह वोट कोई डाल सके? अगर बाहर कोई रहता है वो कैसे जम्मू कश्मीर में वोट डालेगा? मैं आपकी वसातत से वज़ीर-ए-आज़म हिंद, होम मिनिस्टर ऑफ इंडिया से अपील करना चाहता हूँ, ये जो कल से कन्फ्यूजन हुआ है, ये ऐसा कन्फ्यूजन है जो मुझे लगता है 5 अगस्त 2019 के बाद पहली बार आज फिर जम्मू कश्मीर के लोगों के दिलों में एक खदशा जाहिर है, उठ रहा है कि साहब शायद हमारी डेमोग्राफी को चेंज करने की कोशिश की जा रही है। तो मैं वज़ीर-ए-आज़म से अपील करता हूँ, होम मिनिस्टर से अपील करता हूँ कि इसे क्लैरिफाई करिए, नंबर 1। नंबर 2, जब कानूनी तौर हमारा बच्चा जो बाहर महाराष्ट्र में पढ़ता है, पंजाब में पढ़ता है या बेंगलोर में पढ़ता है, मुझे नहीं लगता है उसको कहीं वोट का हक दिया जाता। तो ये कैसे कहा गया? तो हम चाहते हैं कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया शुड कम क्लीन ऑन दिस, ताकि लोगों में जो बेचैनी कल से हुई है, ये बेचैनी का अमल दूर हो जाए। और जो सियासी जमातों में भी मुख्तलिफ सियासी जमातों की तरफ से इसमें मुख्तलिफ अपनी अपनी तरीके से सब लोगों ने इसको उठाया है। मुझे लगा चूँकि हम वो जमात हैं जो 5 अगस्त के उस दिन के बाद पहली लोग हैं जो सामने आए, लोगों के मसले मसाइल को उबारने के लिए, जो खदशात लोगों के दिलों में थे, जो हमें 14 मार्च को प्राइम मिनिस्टर ने एश्योरेंस दी कि हम कभी भी डेमोग्राफी चेंज नहीं करेंगे। तो मैं वज़ीर-ए-आज़म को याद दिलाना चाहता हूँ, साहब एक क्लैरिफिकेशन आपकी आई है, क्या ये उसके कंट्री तो नहीं जा रही है? और मुझे पुख्ता यकीन है कि शायद कानूनी तौर पे भी ये चीफ इलेक्शन कमिश्नर वाज नॉट करेक्ट, चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर वाज नॉट करेक्ट। तो हमें उम्मीद है कि इसकी क्लैरिफिकेशन आएगी बिफोर इट इज़ टू लेट। शायद फिर लोगों को इस परेशानी में निकालने के लिए एक बार फिर हमें मिलना पड़ेगा। हम इंतज़ार करेंगे संडे तक का, और संडे को हम फिर साथी यहाँ मिल रहे हैं और ये एक्सपेक्ट गवर्नमेंट ऑफ इंडिया टू क्लैरिफाई एज सून एज पॉसिबल, ताकि ये बेचैनी का अमल रुक जाए, थम जाए और रोज़मर्रा की तरह जिस तरह लोग कल से पहले बिल्कुल अपनी एक नॉर्मल ज़िंदगी बसर करने की कोशिश कर रहे थे, अभी एक सक्सेसफुल यात्रा हुई थी, हम लोगों ने चैन का सांस लिया था सब लोगों ने, बिकॉज फिंगर्स वर क्रॉस, हर एक डर रहा था कुछ ना हो जाए, यात्री हमारे मेहमान हैं। इतनी अच्छी यात्रा हुई और उसके बाद लोगों को परेशान करने के लिए ये जो कल चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर ने कहा, हम चाहते हैं कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया शुड कम क्लीन ऑन दिस। देखिए, हम संडे को मिल रहे हैं, हमारी उम्मीद है, हमारी कोशिश है, हमारी उम्मीद भी यही होगी कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया शुड कम क्लीन ऑन दिस। देखिए, वो तो हम संडे को बैठेंगे, वी विल सिट देयर अगेन ऑन संडे। और जहाँ तक लोगों के हितों की ताल्लुक है, हमारा किसी के साथ कोई विवाद नहीं है।
اگر ہم PhD سے لڑتے ہیں ذاتی مفاد میں نہیں لڑتے ہیں, ہمیں کوئی ڈفرینسز نہیں ہے ان کے ساتھ ہمیں ڈفرینسز ہے کہ وہ سچ نہیں بولتے ہیں. اگر وہ لوگوں کو سچ بولیں گے, جیسے ہم کہتے ہیں پرائم منسٹر کو لوگوں کو سچ بولیے, یہ ان کو نہ پریشان کریے, تو ہم کیوں کہتے ہیں کلیریفیکیشن کریے. تو ہمارا کوئی تضاد نہیں ہے PhD کے ساتھ. PhD کل بولے کہ وہ پاسبل نہیں ہے ان سے, سپریم کورٹ سے پاسبل ہے, جھگڑا اتنا ہی ہے, باقی کچھ نہیں ہے. لیکن یہاں تو لوگوں کے ہتوں کا سوال ہے, یہاں کون سی ڈفرینسز ہے کسی کے ساتھ ہمیں. نہیں, میں نے کہا نا, وی آلویز ٹیک اے روٹ آف فرسٹ گیٹنگ تھنگس کلیریفائڈ. ہم ہوا میں ہی نہیں بات کرتے, ہماری کوشش ہے کہ اگر کلیریفیکیشن سے کلیئر ہو جاتا ہے, دیکھیے آم کھانے سے غرض ہے نا, پیٹ گننے سے نہیں. الطاف صاحب, یہ اس میں کل جو چیف الیکٹورل آفیسر نے کلیئرلی کہا ہے کہ اس میں نان لوکل ایلیجبل ہے, تو آپ کیا کلیئرفیکیشن چاہتے ہیں؟ صاحب ہم تو سیدھا چاہتے ہیں کہ ہاؤ از اٹ پاسبل, کیا یہاں کا بچہ بنگلور میں کر سکتا ہے؟ آپ مجھے بتائیں. اس نے یہی کہا نا, بچے جو یہاں بچے پڑھتے ہیں وہ بھی ایلیجبل ہیں. کیا ہمارے بچے بنگلور میں ایلیجبل ہیں؟ کیا ہمارے بچے مہاراشٹر میں ایلیجبل ہیں؟ کیا ہمارے بچے چندی گڑھ میں ایلیجبل ہیں؟ حرف آخر تو نہیں نا ایک چیف الیکٹورل آفیسر. تو آپ چاہتے ہیں کہ ایک ہندوستان کا آئین ہے نا, کلیریفیکیشن گورنمنٹ آف انڈیا سے آئے نا, لیٹ دیر بی اے کلیریفیکیشن. گورنمنٹ اسٹیٹمنٹ ایک آیا ہے آفٹر ایپلیکیشن آف آرٹیکل 370. Representation of People Act 1950 and 1951 is applicable. It allows ordinary resident person to get registered electoral roll of voting JT provided he or she gets name deleted from electoral roll of his or native constituency. یعنی کہ اگر آپ کا آدھار کارڈ ہے, آپ جموں کشمیر سے اپنا نام ڈیلیٹ کر کے آپ بمبئی میں ووٹ ڈال سکتے ہیں. افضل صاحب, ہم تو کلیریفیکیشن وہی چاہتے ہیں نا جو کل آپ کے چیف الیکٹورل آفیسر نے کہا, اور جو آپ پڑھتے ہیں, یا اس میں بھی بہت انتر ہے اس کے کہنے اور اس کے کہنے, اور لیگلٹیز بھی ہے نا, ایسا لیگل گائیڈنس بھی چل رہی نا. ہم ساتھ ساتھ وی آر آلسو سیکنگ لیگل گائیڈنس. Do you think there will be political ramifications and also will it affect the situation of Jammu and Kashmir at present? Jammu Kashmir is different than other states of India. Although we also know after 5th of August much water has flown down Jhelum. But that does not mean کہ ہم کسی کو بھی اجازت دیں گے یہاں کی ڈیموگرافی کو چینج کرنے کی. لیٹ می ایشور یو آل, اپنی پارٹی ول فائٹ ود آل اٹس مائٹ ٹو سی دیٹ ڈیموگرافی آف جموں اینڈ کشمیر از ناٹ چینج. صاحب, دو کنسرنس تو مین اسٹریم پارٹیز کے لیے ہے ہی ہے. ایک آپ کو پتہ ہے وارلا کی مت جو یہاں کلنگس ہوئی ہے آؤٹ سائڈرس, اب یہاں 25 لاکھ لوگوں کا مسئلہ ہے اور ایک ایشو بن گیا ہے کیونکہ لیبرس کو بھی کہا گیا ہر کوئی اس میں انوالو ہو سکتا ہے, ووٹ ڈال سکتا ہے, ٹارگیٹ بھی وہی ہے. دوسرا, یہاں جب بھی برسری اقتدار یہاں پر جتنے بھی مین اسٹریم پارٹیاں تھی الیکشنز ہوتے تھے, بائیکاٹ ہوتا تھا, بائی چوائس اور بائی کال ہوتا تھا. لیکن اب تو اس میں شاید بائیکاٹ میں مزید اضافہ ہو کر 25 لاکھ تو ون سائڈڈ ہو. افضل صاحب, میں 25 لاکھ سمجھا نہیں, یہ 25 لاکھ کون سا ہے؟ میں نے تو یہی کہا آپ کو کنفیوژن. کل چیف الیکٹورل آفیسر صاحب نے یہی تو کیا, 20 سال جنہوں نے 18 سال کی ایج اٹین کی ہے, وہ 20 لاکھ ووٹر تو وہ ہے. یہ تو 25, ہم کون سے 25 لاکھ؟ میں نے کہا اٹ از بین کنفیوز ٹو مچ, لیٹ دیر بی اے کلیریفیکیشن. ہم تو پھر سنڈے کو مل رہے ہیں, اور اگر کلیریفیکیشن نہیں آتی ہے تو پھر آپ کے ساتھ بیٹھیں گے, ہم آپ کے ساتھ پھر بیٹھیں گے. ایسا تو ہے نہیں, تکلیف دیتے نا آپ کو. آئی ایم سو گریٹفل ٹو یو آل, آپ آدھے گھنٹے میں یہاں آئے. We'll discuss it and we'll also share it with you. Altaf sir, one more question from my side. As of now, my colleague said کہ like اگر سنڈے تک کوئی کلیئرفیکیشن نہیں آتی ہے تو سنڈے کے دن کیا لوگوں کے ہت کے لیے الطاف بخاری صاحب ان لیڈرز کے انویٹیشن پہ جائیں گے اگرچہ سنڈے تک کوئی کلیئرفیکیشن نہیں آتی؟ میں آپ کو ایک چیز بتاؤں گا, لوگوں کی ہت کے لیے ہم وہاں گئے جس کے لیے ہم نے 1.5 سال گالیاں کھائی. اب تو 6 ہی مہینے ہوئے نا, اب لوگ ہمارے پاس آتے ہیں, اب ان کو لگتا ہے ہم سچ بولتے ہیں اور وہ جوک در جوک ہمارے ساتھ آتے ہیں. ہم تو وہاں گئے جو یہاں کفر مانا جاتا ہے, جس کے لیے ہمیں کہتے ہیں نا ورچولی اس سوسائٹی میں سے باہر نکالا گیا تھا. وہ آپ لوگ اگر ہمارے ساتھ ہینڈ شیک کرتے تھے پھر بعد میں صاف کرتے تھے اجما لائے آپ کے ماش میں ہوئے, تو ہم گئے نا لوگوں کے ہت میں ہی. وہ لوگوں کا ہت تھا نا, اپنا کیا. ہم تو نہیں نا گئے کہ کوئی وہاں سے اپنے لیے اقتدار لائے. تو انشاءاللہ اللہ کے فضل سے ہم کسی ایگو پہ نہیں بیٹھتے ہیں. لوگوں کے مسئلے میں ہم کسی بھی ایگو پہ نہیں بیٹھتے. میں وہ ہوں, میں پاؤں بھی پکڑوں گا. مجھے تو میں نے کیا نا, جس وقت کلاس 4 نوکریاں خالی جموں کشمیر کے لوگوں کے لیے دی گئی, میرے پاس کون سا, اس دن تو ہمارے پاس شاید کرسیاں بھی ساتھ نہیں تھی بیٹھنے کے لیے ایز اے جماعت. ہم گئے, پاؤں پکڑے اور 24 گھنٹے میں چینج کر کے لائے نا. چینج کر کے کس کو پتا تھی گورنمنٹ آف انڈیا نے آج تک کوئی
अपना हुक्मनामा 24 घंटे में चेंज किया. जैसे भी इतकन तो मुजार पार कोरमा क्या करूँ तिथे कन कोशिश करेंगे, हम भी जार पार करेंगे. हमें तो ज़्यादा जार पार आता है, सबसे ज़्यादा जार पार आता है, तो मुझे मुक्का दिखाना नहीं आता, मुझे जार पार करना आता है. थैंक यू वेरी मच.